پاکستان ورکرز پارٹی کی جانب سے پاک آرمی سے اظہار یکجہتی اور بھارت مخالف ریلی نکالی گئی۔ پاک آرمی کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے بہادر فوج کے جوانوں پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ شرکا کا کہنا تھا کہ ہمیں پاک فوج پر فخر ہے جو کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ ریلی میں پاک فوج اور پاکستان زندہ باد کے نعرے گونجتے رہے۔ ریلی کے شرکا ہاتھوں میں سبز لالی پرچم تھامے نعرے بازی کرتے رہے اور یہ پیغام دیا کہ پاکستان کی 21 کروڑ عوام پاک آرمی کے ساتھ ہے۔ ریلی میں شرکا نے پاکستان مخالف بیانات اور پاکستان میں در اندازی پر مودی کی تصاویر بھی نظر آتش کی۔ پیار ہے ہمیں پیار ہے پاکستان۔